يونسي بونستان اور يونسي دازیے چیئرمین وائس چیئرمین اور کونسلر علماء کرام عوام الناس اسٹوڈنٹ ذرا یہ پریس کانفرنس ادا موجود ہوں توسط ما حکام بالا این خدمت چیزی مسئلہ ہاں آوانا دیما یہ رکھنا مستر مسئلہ سی پیک روڈ اور دازی بنستان اکراس بلکہ بعض مردم اشروشی قاتل اکراس اوشی تقریبا تننگا یہ تک شازدہ ہفتہ مردم جدا ایکسیڈنٹ تھے ذریعہ شہید ہوئی تو آیا ایشان ذمہ دار ما خیر قرار دے آیا ما ایشان قاتل خیر اب مشاہی مظلومان دادرسی ہے ما شکے فریاد اب کنا کہ گو بے دردیا زالکل گنڈو ٹوئے نمبر مردم ادا ایکسیڈنٹ تھے ذریعہ شہید ہوئی تو وفات ہوئی تو ما گیس رجوڑی تو تو اولا میں انتظامیہ حق کمیشت کہ اگر یک حادثے ہوتے پورا تمام مشینری حرکت طبیعتی مسئلہ تدارک شکرتے لیکن یک کے را خبر تک نہ ہوتا کہ انہیں حادثے دب ہوا گا اولے روڑے میں عوام مطالبہ تمام ذمہ داران مطالبہ ہمیشہ چونکہ سی پیک روڑے اور کراس مزن آبادی تو ادا بریکر جمپ بندگ بھی تاکہ شی حادثہ مردم پہ بچ اور روزانہ دازیے تقریباً صدا نے سابا گھنڈو جنے کو بچک موٹر سائیکل آنے سرا سائیکل آنے سرا گاڑی آنے ذریعہ پیدل اہم مزن ہے تیزاد گھنڈو والے سو بھائی روڑا کرا سکن رہے ہیں بلستان آئی سکولا گرز آئی سکولا اور ہمیں پہ پہلے دوازدہ و یک بجہ واپس ابا یہ گنڈو کسان جار خطرہ تھا کہ گنڈو یہ سر نہ ہوتا ماس خصوصا کہ کسان تھا آپ اس طرح بے آرام کے قدیم میں گنڈو بتایا لہذا میں پریس کانفرنس سے توسط اپیل کرا کہ این ایچ اے بارے کی یہ والا یہ روڈ اس کا سرز ہے کہ روڈ وہ کھئی یہ ملک کھئی کم از کم ادھر بریکر جم بندگ بھی تاکہ شی حادثہ مردوں میں بچ شی نقصان نہ بچ اور وہ اپنا والا چھلو کے کنڈا مافیا خلاف تو آپریشن کرا گیا غیر قانونی کنیکشن آنے تو آپریشن کرا گیا شیشی مکس سے طرح نوشن کی دھماکہ اور خصوصا ما اتی علاقہ تھا میں علماء کرام نشتگا میں ذمہ دار نشتگا مگو معبنا یا باس تعاون کرتا چاہے جون ما بوتا یا دسمبر جنوری ما بوتا ہر وقت ایشن کو میں رابطہ کرتا ما شا عیسی سورگ اب گرے تم دازی تک دا دوازدہ میں جامع مسجد میں باقید ہر اما جمعہ تک مائد مائد تک میں اعلان کرتا مردمانا کہ بھائی شما ہوتی بل لام بدایت بل جمع کرے غیر قانونی کر یہ متعلق ہے اور باقید یہ جمع کہ مائد مائد تک میں اعلان کرتا اور کافی مطلب بل جمع بلتا اور کافی وابدائی رہا ہمارا ہر وقت وابدائی تعاون کرتا لیکن ہمیشہ وابدائی رویہ سینہ بلتا آتا گا اگر یک ٹرانسفارا میں تقریباً 20 دینے یا 25 یا 30 ہو دا میٹر ہوتا گا اگر پنچ نہ داتا اتھما میں ٹرانسفارا میں پچ کرنے کے خاطر تیار ہوں بھری نے انو کی ٹرانسفارا میں پچ کرتا بلا وعدے کرتا کایا بل نم جگ جمع کرنے کو دگا لیکن تن گیا ٹرانسفارا میں سک کرنے گا نام تو ہمیں وجہ مرچے پریس کانفرنس سے توسط ہے ہمیں آواز بہت زبر تاکہ اب یہاں ٹرانسفارما سکنا اور اما کی قانونی یعنی کنیکشن ہے ہمارا پریشان مکنا اگر وہ اپنے رویے تو چینجز نہ تو احتجاج کرنا کہ میں قانونی حق کے جمہوری میں حق کے ایک روڑا بند کرنا اچھی کے بوش مرائی ہمیشہ کے ذمہ دار حکام بالا ہے ہمیشہ وہ ہمیشہ پریس کانفرنس سے توسط ہے ہمارے خدمت اپیل کرنا کہ مسئلہ حل کرنا باقی چیزیں گپ کے کہ اسرائیل فلسطین سرا جاری حیت کرتا اور غزہ رہے جمالی الغمر بنائیتا تقریبا 25-30 لاکھ مسلمان ہو دا یعنی ہر طرف آئی گیراو کرتا گا آوان معاصرے کرتا آوان آپارا ورگارا چرگارا بجلی ادویاتا نے بند کرتا گا
اور اسرائیل دہشت گردی کشتہ مغربی ممالک اور خصوصا امریکہ کو نے اور مودی سرکار آئی حمایت کرتا لہذا ما شاء عالم اسلام شاہ اسلامی ممالکان اپیل کنا انشو کے مغربی ممالک اسرائیل پشتا کلم کلا آتا گا شما ہم باید فلسطین مظلوم مسلمان آنے پشتا کیا آوانا مرچ معاصرے تا کرتا ہزاران ایسا مسلمان شہید گو گئے آوانا معاصرے بوتا اور اما کہ ممنوع اتیار آوان سر استعمال ہوا گئے لہذا تمام میں پریس کانفرنس توسط مسلمانان خیر مسلمانان خدمت اپیل کرنے کیا فلسطین متعلق آواز چس کرن اور باند انشاءاللہ پنجگور عوام طرفا جمعیت طرفا انشاءاللہ ایک احتجاجی ریلی ہے چتکام بازار ہوا گئے ما تمام مسلمان اپیل کرنے کہ آ یعنی مظلوم فلسطینی یعنی حقائی آوازی کی بو گئے باندھ بیان شامل ہوئے